आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर नेमत। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। जरा बात करते हैं, एक जानिब तहरीक इंसाफ के मामला है, दूसरी जानिब हुकूमती मामला भी हैं। इस वक्त अगर हुकूमत की बात की जाए तो कहीं भी ऐसा कोई इकदाम नहीं किया जा रहा है, से इस बात का तासुर भी हो जाए, एक छोटा सा इशारा हो जाए कि हुकूमत भी सारे इंतशार को कम करने की कोशिश कर रही है। जहां पे एक जानिब पिछले हफ्ते इस तरह के इकदाम किए गए जो माजी में कभी देखे ना गए, लेकिन उस तरह के मिसालें भी नजर आई जो शायद नहीं होनी चाहिए थी। आता है अदालत में जिस अंदाज से कार्रवाई हुई, जिस अंदाज से मामला को हो जाना चाहिए था तय, वो नहीं हो सके। आखिर किस बात की तरफ इशारा कर रहा है ये, आखिर मामला जा कहां आ रहा है, ये आखिरी सवाल है जो इंपॉर्टेंट है। दूसरी तरफ एक और सवाल ये भी है, जो नैब तरामीम बिल है उस हवाले से जो समाअत टेलीवाइज होनी थी उस पर जजिस का कंसेंसस नहीं हो सका। वो कंसेंसस ना होने की एक बड़ी वजह खान साहब रहे, और ये कंसेंसस हो जाता और ये कार्रवाई भी अगर नशर कर दी जाती तो आखिर इसमें क्या ही ऐसा काम हो जाता जो शायद खिलाफ कानून था। ये कानून के खिलाफ होता या जजिस की अपनी मंशा के खिलाफ हुआ, जो कुछ नजर आ रहा है। सलमान साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, क्लोजिंग है हमारे पास आखिरी चंद मिनट से, क्या नजर आ रहा है? एक जानिब ठीक है, फेयर इनफ, पीटीआई की कुछ इकदाम है जिसको हम क्रिटिसाइज कर सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई ऐसा इकदाम नहीं है तो मैं कहूं कि नहीं ये काबिल सताइश है, नहीं इसको सराहा जाना चाहिए। गवर्नमेंट भी इस वक्त किसी तौर पे ऑपोजिशन को स्पेस देने के लिए तैयार नहीं है, इवन नॉट इवन एज ऑपोजिशन। नहीं, देखें, जो कुछ होता रहा है वो अभी हो रहा है, ये हमेशा होता रहा है, कोई पहली दफा नहीं है सर। लीडर ऑफ ऑपोजिशन भी बनाने दिया जा रहा है सर। ये सारी चीजें होती रही हैं, अपने अपने दौर में सब करते रहें, लेकिन मैं समझता हूँ एक टैक्टफुली एक चीज़ को टैकल करना चाहिए। मेरी रिक्वेस्ट होगी, अगर ये कह रहे थे कि वो एक इनफरादी अमल है, वो जो अदालत में जो अटैक करा एक वकील साहब ने मानिका साहब पे, वो कहते भी इसका इनफरादी अमल है, ऐसा नहीं करना चाहिए। एक टैक्ट, उसको आप अगर डिफेंड करने जाएंगे, देखें ये गलतियां कर रहे हैं आप समझें बात को, आप जबरदस्त ये एक गैर कानूनी चीज को आप तहरीक कहीं ना कहीं खावर साहब के मौकिफ को मजबूत तो कर रहा है। बिल्कुल उनको, और आप जो सपोर्ट भी दे रहे हैं, सिंपैथी भी दे रहे हैं, जी सिंपैथी भी दे रहे हैं, कमजोर कर रहे हैं, और इनफरादी अमल कह के आप इसको टाल सकते हैं। जहां गलती नजर आए उसको एक्सेप्ट तो करें ना, ठीक है, किसी चीज को ऑन नहीं करते, एक्सेप्ट करना सीखें भाई, और उसको इस तरह से टैक्टफुली निकालें। ये बड़ा नाजुक वक्त है, ये चीजें सारी देखें एक पोजीशन को रिवर्स पर ले जा रही हैं, और इनको इसका नुकसान इसी से आप जुड़ा हुआ एक सवाल, इसी से जुड़ा हुआ, आपने कहा टैक्टफुली डील किया जा सकता था, क्या ये भी टैक्टफुली डील किया जा सकता कि जो वीडियो 26 तारीख को खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से पोस्ट हुई, कम से कम वो हट जाती, तरदीद होती, या तो ऑन कर लिया जाता, जी या तो ऑन कर लिया जाता, या तो रिमूव कर दी जाती। बिल्कुल, इन दोनों में से एक चीज होती, और उसको बल्कि अगर तरदीद कर दी जाती, उसको हटा दी जाता, वो ज़्यादा बेहतर होता है, बजाय उसको डिफेंड करना, उसको मुख्तलिफ आर्गूमेंट देना। अच्छा, मईशत के बारे में कहा, आप चूंकि टाइम कम रह गया है, जी, तो ऐसा नहीं है, अल्लाह का शुक्र है कि हम साल डेढ़ साल पहले जो है वो डिफ़ॉल्ट पर पहुंचे हुए थे। हमारा डॉलर डे बाई डे जो है वो अप्रिशिएट करता जा रहा था, हमें कोई कहीं से कोई उम्मीद नजर नहीं आती। अल्हम्दुलिल्लाह आज कम से कम 2 से ढाई महीने के इंपोर्ट कवर पाकिस्तान का मौजूद है। इन्फ्लेशन में कमी आ रही है, इन्फ्लेशन में कमी आई है, डिफॉल्ट का कोई चांस नहीं है, रेमिटेंसेस बढ़ रही हैं, करंट अकाउंट सरप्लस में है, बहुत सारे पॉइंट्स मैं बता सकता हूं, और चीज़ों में बेहतरी के आसार। ठीक है, अभी बहुत सारे मसले, हमें 3-4 साल में मईशत का सत्यानाश हुआ है, बेड़ा गर्क हुआ है। इस सियासी पोलराइजेशन ने सबसे ज्यादा नुकसान, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है कि इस वक्त इंतशार को कम करने के लिए गवर्नमेंट की, और गवर्नमेंट अगर नहीं करती तो फिर गवर्नमेंट सबकी जिम्मेदारी बनती है, गवर्नमेंट के साथ साथ सबकी जिम्मेदारी बनती है। कोई ऐसी बातें जो जिससे नेगेटिविटी फैले, जिससे प्रॉब्लम हो, आईएमएफ के सामने जाके मुजाहरा करना, इस तरह की चीजें मैं नहीं समझता ये। बट हारून साहब की पीटीआई की एक बात दुरुस्त है कि अगर लोकली भी उनको कोई जलसा नहीं करने दिया जा रहा, रैलीज नहीं, जो एक जमहूरियत में होना चाहिए, वो भी तो एक गलत इक़दाम है। गवर्नमेंट को इसकी स्पेस तो रखनी चाहिए, क्रिटिसाइज के लिए, बर्दाश्त करने के लिए तो छोटी-छोटी बातें। मैं समझता हूं मैं बोल रहा हूं रिकंसिलिएशन के लिए आए, खान से मिले ना, नहीं मिले। इस चीज को एडवांटेज पीटीआई को मिलता है, गवर्नमेंट को ये रियलाइज करना चाहिए। जितना ये मजलूम बनेंगे, पीटीआई के गलत इक़दाम भी इस पे कवर हो जाते हैं, उनको मजलूमियत का उनका नैरेटिव स्ट्रांग हो जाता है इन बातों के बाद। अब या तो पीटीआई वाले जानबूझ के उसमें होते कि कोई भी जाति उसको हमने खूब ज्यादा हाईलाइट करना कि ऐसा हो गया तो ऐसा हो गया तो ऐसा हो गया, ये क्या हो, पूरा दिन वो चलता रहता है मीडिया पे। तो देखें, गवर्नमेंट को ये रियलाइज करना चाहिए कि कोई भी अगर वो इतनी सख्ती अगर सपोज कर रहे हैं तो पीटीआई को इसका एडवांटेज जा सकता है। लास्ट कमेंट, ये जो केसेस बने हैं खान साहब से रिलेटेड,
آپ کو لگتا ہے کہ اب اس کا فیصلہ آ جائے گا یا اب یہ مزید لمبا عرصہ اس میں لگ جائے گا؟ ابھی تو میں سمجھتا ہوں انہیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ ان کی فیور میں آ رہے ہیں، بہت ساری چیزیں فیور میں آنا شروع ہوئی ہیں، بہت سے کیسز، پہلی 2 کیسوں میں بریت ملی ہے انہیں، پہلی 2 کیسز میں بریت ملی ہے، ایسا نہیں ہے، چیزیں ہو رہی ہیں، سلولی اینڈ گریجولی موو کریے، تحریک انصاف کو بھی صبر بس یہ ایک اسٹریٹجی کے تحت حکومت بھی چل رہی ہے اور تحریک انصاف کو اس کا نقصان ہو رہا ہے۔ یاسین صاحب لاسٹ کمنٹ فرام یو پلیز۔ دیکھیں منیر بھائی، اگر تو حکومت انتشار کو روک لے گی نا تو یہ سارا انتشار حکومت کی طرف آ جائے گا، تو پھر حکومت کو نقصان ہی ہے اس انتشار کا۔ وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہلکی پھلکی موسیقی چلتی رہے اور وہ اپنے 2-3-4 سال گزار لیں، کم از کم 4 سال گزار لیں، پھر آخر میں ان کو بھی مظلوم اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے، تو پھر کوئی آ کے ان کی حکومت گرا جائے تاکہ وہ پھر اس ایجنڈے کے ساتھ عوام میں جا سکے کہ اگر ہمیں پورا موقع مل جاتا تو کوئی بھی نہیں یہ چاہتا کہ یہ انتشار ختم ہو جائے پی ٹی آئی کا اسٹیبلشمنٹ کے بیچ میں، اور یہ جو اس میں چھپی چل رہی ہے فی الحال نون لیگ کی اور ایس پی ڈی ایم ٹائپ جماعتوں کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یہ ختم ہو جائے، تو یہی چلتا رہے گا۔ لیکن عوام کے لیے پازیٹیو یہ ہے کہ چلے آج رات سننے سے پیٹرول مزید سستا ہو رہا ہے، باقی کچھ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں، کچھ چیزیں بہتری کی طرف جانے کے لیے پاکستان ہے، اس میں سیاست 12 کے 12 مہینے جو لیکن یاسین ایک چیز پہ ڈیبیٹ تو کی جا سکتی ہے کہ اگر اس وقت پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنے پیک پہ ہے تو گورنمنٹ کہیں نہ کہیں ذمہ دار تو ہے نا، گورنمنٹ نے بھی کہیں کوئی اقدام تو نہیں کیا؟ پھر گورنمنٹ ذمہ دار نہیں، لانے والے ذمہ دار ہے، کیونکہ آپ کو مجھ کو بہتر پتا ہے کہ فارم 45 اور 47 کا چکر کیا ہے اور معاملہ ہے ہی یہی۔ پھر میں کہوں گا نا کہ اگر یہ سارے معاملات حل ہونے کی طرف جائیں گے تو گورنمنٹ رہے گی نہیں، تو ٹھیک ہے یہ چلتا رہنا چاہیے، 2 سال مزید 3 سال مزید۔ تو عوام کے لیے یہ پازیٹیو پوائنٹ ہے کہ وزیر خزانہ بھی اس بار بہتر کام کر رہے ہیں، وزیر اعظم بھی بہتر کام کر رہے ہیں، باقی چیزیں بھی بہتری کی طرف جا رہی ہیں۔ صحیح ہے۔ عارف صاحب فائنل کمنٹس۔ ان سے آپ نے بولا کہ یہ کوئی زیادتی نہیں ہو رہی ہے، کہہ رہے نہیں ہو رہی، اگر ہو رہی ہے، اگر کیا زیادتی نہیں ہو رہی ہے پی ٹی آئی سے؟ سر مان لیتے نا ہو رہی ہے، چلے مان لیں سر، میں مان لیتا ہوں۔ یہ آپ کہہ رہے ہیں نیوٹرل اینالسٹ ہے، یہ کہہ رہے ہیں نیوٹرل اینالسٹ ہے، یہ نیوٹرل ہے، اس کو نیوٹرل کہتے ہیں۔ اللہ کو یہاں جواب نہیں دینا جا کر ہمیں۔ سر آپ کی روح کو تسکین ملتی ہے، مان لیتے ہیں، لیکن حالات ٹھیک ہو رہے ہیں۔ او بھائی آپ مجھے یہ بتائیں کہ 2000 جب آپ نے گورنمنٹ ٹوپل کی تھی نا، اس کے بعد سے حالات کو کمپیئر کریں، آپ نے کتنی بوروئنگ کی ہے؟ سلمان صاحب ذرا بتائیں گے بوروئنگ کتنی ہے؟ 9000 ارب روپے کی بورنگ ہو گئی ہے، 28 ارب ڈالر آپ نے 3.5 سال کے تحریک انصاف کے عرصے میں کتنی بورنگ ہوئی تھی؟ بہت کم ہے، ریکارڈ پاکستان کے ریکارڈ 70 ایئرز کا ریکارڈ بورنگ ہے نا، یہ اسی گورنمنٹ نے کی ہے۔ ٹھیک ہے میں آپ کو بتا، اس پہ سٹیٹس لے آئیں گے، لیکن میں سٹیٹس لے کر آ جاتا ہوں، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، میں دکھا دوں گا، اور سلمان صاحب اگر مجھے شہر میں چیلنج کرتا ہوں لے کر آ جائے۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے، لے کر آئے۔ میں کہہ رہا ہوں بورنگ ہوئی نا سر، تھوڑی کم کہیں کیا مطلب انٹرسٹ ریٹ آپ لے کر گئے 22% کے اوپر، اب آپ 2% کم کر دو گے؟ جی ہم نے تو کم کر دیا۔ انفلیشن آپ لے کے گئے 39% پر، اور ابھی انفلیشن کو آپ نیچے لے کر آئے۔ سر بات جا رہا تھا تو گندم آپ کے پاس، آپ نے نا سارے نا گندم کے نا بیچارے کسانوں کا بیڑا گھر کر دیا، کسانوں کا بیڑا گھر کر دیا۔ چینی کا بھی اسکینڈل آنا، ابھی چینی کا بھی اسکینڈل بنانے والے ہو، اب چینی ایکسس ہو گئی، سستی ہو رہی ہے تو آپ بھیج رہے ہو، بعد میں وہی منگا لیں گے۔ بھائی چینی کارٹل، گندم کارٹل، چینی کارٹل، سارے کارٹل جو ہے نا یہ صرف ہے نا۔ اور آپ کو پتہ ہے گندم کے اندر انوالو کون تھا؟ شہباز شریف کا نام آیا نا گندم کے اندر۔ پرمیشن کس نے دی؟ شہباز شریف صاحب اور کاکڑ صاحب نے دی۔ بولتے نا کاکڑ صاحب کے خلاف انکوائری کرو نا، بولا تھا نہیں بولا کیا، انکوائری کرے نا، انکوائری کرے دہشت گردی کا، ملک کو لوٹنے کا مقدمہ کرے۔ جیسے ہم اگر میں بولتا ہوں نا تو میرے پر تو دہشت گردی کا مقدمہ ہو جائے گا، ابھی تھوڑی دیر باہر نکلوں گا کہ جی آپ نے تو وائلیشن کی ہے، آپ نے یہ کیا وہ کیا، اور میرے پر پتہ نہیں کتنے کیس ٹوٹ دیں گے۔ پروگرام کے متعلق نہ کریجیے گا، باقی کہہ رہے پھر ہم آپ سے ملنے آئیں گے، لیکن سلمان صاحب آپ لاسٹ کچھ ایڈ کریں تو پلیز۔ نہیں دیکھیں مختصر بتا دوں ایک ہی بات، ایک ہی پوائنٹ بتا دیتا ہوں کہ کرنٹ اکاؤنٹ $20 بلین سے کس نے کھڑا کرا تھا، جس کی وجہ سے یہ سارے پرابلمس ہوئی، ڈالر 300 سے اوپر چلا گیا، مہنگائی کہاں چلی گئی، قرضے لینا پڑے۔ دیکھیں 6% کی گروتھ ہوئی تھی، مگر $80 ارب کی انہوں نے امپورٹ کر دی تھی بغیر چیک اینڈ بیلنس کے، اور جو فیسلٹیز جو یہ لے کر آئے تھے وہ ساری ان امپورٹرز کو مل گئی، جس سے فائدہ پاکستان کو نہیں ہو رہا تھا، ان امپورٹرز کو ہو رہا تھا، جس کے بعد پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ $20 بلین کا ریکارڈ ہائی پر تھا۔ اس کا میں جواب دے دوں، امپورٹ اس لیے بڑھی کہ آپ کی پوری سیالکوٹ کے اندر مشینیں بڑھ گئی، ٹیکسٹائل کی مشینیں بڑھی، آپ کا ایکسپورٹ $32 بلین پہ چلا، آپ بولے تھے نا 32 بلین پہ چلا گیا، آپ کا ٹیلی فون یہاں پر بنتا نہیں تھا،
آپ کی ٹیلی فون کی ادھر امپورٹ ہوتی تھی, آپ اس کو $5 بلین کے اوپر اپنی ہے نا اپنے سیل فون کی ایکسپورٹ بڑھا دی. اس بات کو بھی تو مانے نا. آپ بتائیں امپورٹ بڑھتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ نہیں وہ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے نا, لارج آپ کے پاس انڈسٹریز بڑی تھی, انڈسٹریز بڑی ہے, آپ کو نا جابس نکلی ہے. اب تو آپ کے 10 لاکھ لوگ ہیں نا ملک چھوڑ کے چلے گئے. جو آپ کا کریم ہے پہنچا. بہت بہت شکریہ. امید کرتا ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. آج کے پروگرام میں کوشش یہ کی کہ ایک سینس پریویل کی جائے تاکہ دونوں اطراف سے جو اس وقت ایک صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے وہ صورتحال کو اس طریقے سے قابو کیا جا سکے. اسٹوڈیوز میں اس وقت ماحول بہت اچھا ہو چکا ہے, خوشگوار ہو چکا ہے. امید کرتے ہیں یہی خوشگوار ماحول پاکستان کی عملی سیاست میں ہے. امید کرتا ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آئے گا. اپنے میزبان انہیں کو اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں دا ڈیلی شو وتھ منیر نیمن.